बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बेटा, आज आपका आईएएस का टॉपिक है जिस पे हम थोड़ी सी बात करेंगे। और आपको पता है कि ये रबीउल अव्वल का महीना चल रहा है। क्या हुआ था रबीउल अव्वल के महीने में? बड़ा फेमस है ना ये। जी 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 बता दीजिए। ओके, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हुई थी इस महीने में। हम सब मुसलमानों के लिए बहुत ज़्यादा खुशी का महीना है। दिल खोल के दरूद पाक पढ़ा करें, दिल खोल के मिलाद में शिरकत किया करें, महफिल मिलाद महफिल नात करवाया करें, अल्लाह का अल्लाह के रसूल का ज़िक्र किया करें। बहुत ज़्यादा फजीलत है इस बात की। वैसे भी है पूरा साल करें, लेकिन इस महीने में तो ख़ास तौर पे इन चीज़ों का अहतमाम करें आप लोग। ठीक है, चलिए आज का लेसन स्टार्ट करते हैं बेटा। लेसन भी आपका यही है, ईद मिलादुन्नबी के हवाले से है। हयात तय्यबा क़ब्ल बासत। बासत का मतलब है बेटा, जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाज़िल नहीं हुई थी, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को की नबूवत से पहले का जो दौर था, आज हम उसका ज़िक्र करेंगे। तो आपको पता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत जो है वो 12 रबीउल अव्वल को हुई थी। ये इस्लामी महीने की तारीख़ है। जो दूसरी तारीख़ है ये इंग्लिश महीने की या ईसवी तारीख़ जो है वो 22 अप्रैल 571 ईस्वी में हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे इस तारीख़ को। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हुई थी तो आपको पता है कि उस तारीख़ को बहुत से मोजज़ात भी हुए थे। बहुत से मोजज़े दुनिया में देखे गए जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए थे। इनमें से सबसे बड़ा मोजज़ा ये था कि खाना काबा के तमाम बुत गिर गए थे ज़मीन पर, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अरब जो थे वो बुतों की पूजा करते थे ना। पढ़ा है ना आप लोगों ने। तो जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो सारे के सारे बुत ज़मीन पर गिरकर टूट गए थे। और दूसरा बड़ा मोजज़ा ये था कि फ़ारस शहर है बेटा, फ़ारस के तमाम आतिशकदे जो थे वो ठंडे हो गए थे। आतिशकदा होता है जहाँ पे आग जल रही होती है बहुत ज़्यादा, क्योंकि दुनिया में मुख्तलिफ़ मज़ाहब के लोग रहते हैं ना। मुसलमान तो हम बाद में हुए जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत का दौर आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाज़िल होना शुरू हुई, आपने इस्लाम की तबलीग की। लेकिन उससे पहले लोग बुतों की और आग की पूजा करते थे। किस चीज़ की? आग की। तो ये मोजज़ात देखने में आए थे जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हुई थी उस वक्त। आपको पता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात से पहले ही आपके वालिद ग्रामी जो थे वो वफ़ात पा चुके थे। हज़रत अब्दुल्ला नाम था उनका। ठीक है, उनकी वफ़ात हो चुकी हुई थी आपकी पैदाइश से पहले। तो आपके जो दादा थे हज़रत अब्दुल मुत्तलब, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पर बहुत ज़्यादा खुशी मनाई थी। ठीक है, उन्होंने आपकी विलादत के 7वें दिन अकीक़ा किया था। अकीक़ा क्या होता है? जानवर ज़िबा करते हैं ना जब मुसलमान के यहाँ बच्चा पैदा होता है, उसकी खुशी में तो जानवर ज़िबा किया जाता है, उसको अकीक़ा बोलते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के 7वें दिन हज़रत अब्दुल मुत्तलब ने ये फ़रीज़ा अंजाम दिया था और उन्होंने ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा था। ओके, फिर अरब के घरानों में बेटा देखिए ज़रा, सेकंड पॉइंट है हमारा कि अरब के घरानों का रवाज। अरब के घरानों में ये रवाज था कि जैसे ही बच्चा पैदा होता था तो उसकी परवरिश के लिए उसको दाई अम्मा के लिए हवाले किया जाए। नहीं बेटा, वो मार देने वाला है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मतलब जहालत के दौर की आप बात कर रहे हैं, बहुत पहले की, जब वो बेटियों को मारा जाता था। ये तो मतलब और बात हो रही है ना, तब बेटियों की पैदाइश में आपकी बात ठीक है, आपकी परसेप्शन किसी हद तक ठीक है कि जब बेटी पैदा होती थी तो उसको मार देते थे, जहालत के दौर की बात है ये। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में तशरीफ़ लाने के बाद तो सब कुछ दुनिया के हालात सब भी बदल गए थे ना। सबको आपने इल्म की शऊर की दौलत जो थी वो अता की थी। एनीवेज़, हम बात कर रहे थे कि जब अरब के घरानों का जो रवाज था कि जैसे ही बच्चा पैदा होता तो उसको उसकी परवरिश के लिए उसको दाई अम्मा के हवाले कर देते थे। जो ख़वातीन बच्चों की परवरिश करती थी, पालती थी, उनको दूध पिलाती थी, उनको दाई अम्मा बोलते हैं। ठीक है, तो आपको पता है ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाई अम्मा का क्या नाम था? हज़रत हलीमा सादिया। नहीं पढ़ा हुआ आप लोगों ने इतना बेटा? अब तो नातों में इतना जिक्र होता है इस्लाम का, और वैसे भी आपकी बुक्स में जगह जगह पे आती हैं ये बातें। ठीक है, आपको हज़रत बीबी हलीमा सादिया के हवाले किया गया जिन्होंने आपकी परवरिश की। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 6 बरस की हुई थी तो आपकी वालदा माजिदा हज़रत आमना का भी इंतकाल हो गया था। ठीक है, यानी पहले पैदाइश से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला की वफ़ात हो चुकी थी। 6 साल की उम्र में हज़रत आमना का इंतकाल हुआ। फिर आपकी परवरिश किसने की? आपके दादा ने की थी ना। क्या नाम था दादा का?
حضرت عبدالمطلب، انہوں نے آپ کی پرورش کی تھی. جب 2 سال گزرے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 8 برس کی ہوئی تو دادا کا بھی انتقال ہو گیا. دیکھیے کہ مطلب بچپن سے ہی جی بالکل شاباش. پھر آپ کی پرورش آپ کے چچا حضرت ابو طالب نے کی تھی. اچھا یہ بتائیے حضرت ابو طالب کون تھے بھلا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تو تھے، یہ تو آپ سب کو پتہ ہے. اس کے علاوہ وہ والد گرامی کس کے تھے؟ بہت ذکر ہوا ہے آپ لوگوں کی IAS کی بکس میں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد تھے وہ، کیونکہ حضرت علی آپ کے چچا کے بیٹے تھے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے. پھر 8 سال کی عمر کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پرورش تھی اس کی ذمہ داری حضرت ابو طالب نے لی تھی، اور انہوں نے اس ذمہ داری کو بہت ہی اچھے طریقے سے نبھایا تھا. اور تو ان کے اپنے بچے بھی تھے اور ان کے مالی حالات بھی بہت زیادہ اچھے نہیں تھے، گزر بسر بڑی مشکل سے ہوتا تھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اپنے یتیم بھتیجے کی کفالت بہت عمدہ طریقے سے کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ضرورت کا وہ خیال رکھتے تھے اور حتی الامکان کوشش کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خواہشات ہیں، جو ضروریات ہیں، ان کو وہ پورا کریں. بہت زیادہ انہوں نے جسے کہتے ہیں بے لوث محبت کی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا بہت زیادہ احترام بھی کرتے تھے، ان سے بہت زیادہ محبت بھی کرتے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جو تھی وہ 12 سال کی ہوئی تو آپ کے جو چچا تھے حضرت ابو طالب وہ آپ کو لے کر نا شام کے سفر پہ گئے، کیونکہ وہ تجارت کرتے تھے، سامان وغیرہ فروخت کرتے تھے، اس سلسلے میں مختلف علاقوں میں ان کا آنا جانا ہوتا تھا. تو وہ سفر شام پہ گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ ساتھ لے گئے. تو وہاں پہ راستے میں انہیں نا ایک مسیحی عالم ملا تھا. مسیحی عالم ہوتا ہے مطلب جیسے ہم آپ کو پتہ ہے کہ عیسائیت بھی ایک مذہب ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، ان کا اپنا ایک وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیروی کرتے ہیں، ان کو مسیحی کہا جاتا ہے. تو جو ان کے علماء ہوتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے مسیحی عالم، ٹھیک ہے. ان کی ملاقات ہوئی تو انہوں نے نا اپنی کتاب میں نبوت پڑھ رکھا تھا، مطلب کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بہت سی نشانیاں جو تھیں وہ ان کی کتاب میں، جو ان کی مقدس کتاب ہے اس میں آ چکی ہوئی تھی. جیسے ہی انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، اور آپ بہت چھوٹے تھے، بچپن تھا آپ کا، لیکن وہ چونکہ عالم تھا، اس نے اپنی بکس کو بہت اچھی طریقے سے پڑھا ہوا تھا تو وہ جانتا تھا. اس نے نا حضرت ابو طالب سے کہا کہ اس بچے کو آپ واپس لے جائیں، یعنی آپ مزید آگے جو جانے کا ارادہ ہے آپ کا تجارت کے سلسلے میں اس کو ترک کر دیں، کیونکہ میں اس میں نبوت کی نشانیاں دیکھ رہا ہوں اس بچے میں، اور یہ آپ کے لیے اگر آپ مزید آگے گئے تو یہ آپ کو لیے اور آپ کے اس ساتھ جو بچہ ہے اس کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے، لوگ اس کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. چنانچہ حضرت ابو طالب نے دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہیں اس قدر محبت تھی کہ انہوں نے اپنا جو ان کا روٹی روزگار کا سلسلہ تھا اس کی بھی فکر نہیں کی، بلکہ وہیں پہ جیسے تیسے داموں میں ان کی اشیاء جو تھیں وہ فروخت ہوئیں اور وہ وہیں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو واپس لے کر اپنے گھر آ گئے تھے. اچھی بات ہے نا، دیکھیں کس قدر بے لوث محبت کرتے تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. پھر اس کے بعد ایک اور بہت اہم واقعہ پیش آیا جب آپ کی عمر ابھی بہت چھوٹی تھی، اتنے بڑے نہیں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ دیکھیے ذرا بورڈ کی طرف ہم نے اس کو لکھا بھی ہے، حلف الفضول کا جو تھا، حلف الفضول کا واقعہ پیش آیا تھا. بیٹا حلف الفضول یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جو تھی نا وہ جسٹ ابھی 15 سال تھی. 15 سال تھی تو قریش کے کچھ قبیلوں کے درمیان میں نا جنگ ہو گئی تھی، اور یہ جنگ ان مہینوں میں ہوئی تھی جب اسلام میں جنگ کرنا جو ہے وہ منع ہے، مطلب حرام قرار دیا جاتا ہے. تو اس جنگ کے نتیجے میں بہت سارے لوگ جو تھے قریش کے قبیلوں کے وہ مارے بھی گئے. تو پھر جو بزرگ ہوتے ہیں، بڑے قبیلوں کے سردار جو ہوتے ہیں، انہوں نے مل جل کے ایک معاہدہ طے کروایا تھا قبیلوں کے درمیان میں صلح کروانے کے لیے. حلف کے معنی ہوتے ہیں بیٹا معاہدے کے، اور حلف الفضول اسے اس لیے کہا جاتا ہے کہ جو بزرگ جو سردار اس میں شامل تھے اس معاہدے میں، ان کے زیادہ تر نام جو تھے وہ فضل سے شروع ہوتے تھے، فضل سے. اس لیے اس کو فضل کی جمع چونکہ فضول ہے اور حلف کی جمع چونکہ معاہدہ ہے تو اس معاہدے کا نام حلف الفضول رکھا گیا. یہ ریزن تھا حلف الفضول کا. اور اس طرح سے یہ ایک بہت اہم تھا واقعہ جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تقریباً لڑکپن کے زمانے میں جو ہے وہ پیش آیا تھا. پھر اس کے بعد جو دور آیا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جوان ہوئے تو آپ نے بھی اپنے چچا حضرت ابو طالب کی پیروی میں کون سا پیشہ اختیار کیا تھا؟ تجارت کا بیٹا، جس میں سامان فروخت کرتے ہیں نا، ایک ملک سے دوسرے ملک میں لے کے جاتے ہیں چیزیں، پھر اپنا پروفٹ مارجن جسے ہم کہتے ہیں یا نفع کما کے اپنی چیزوں کو فروخت کیا جاتا ہے. اور پھر تو عرب کی ایک بہت ہی مالدار اور معزز خاتون تھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پڑھا ہوا ہے آپ نے، ان کا نام بھی بہت زیادہ
جی بالکل، سب سے پہلی خاتون جو کہ مسلمان بھی ہوئی تھی، لیکن تب یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے کی باتیں ہو رہی ہیں جتنی بھی ہو رہی ہیں. نبوت تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی جو ہے وہ تو 40 سال کی عمر میں نازل ہونا شروع ہوئی تھی نا. تو یہ تو اس سے بہت پہلے کی باتیں ہیں، یعنی بچپن سے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں جو تھے ان کی عادات و اطوار بہت زیادہ اچھی اور نفیس تھی. اور عرب کے تمام لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ معزز، صادق اور امین کہتے تھے نا، کیونکہ آپ کی صداقت اور امانت داری بہت زیادہ فیمس تھی، مشہور تھی عرب میں. تو حضرت خدیجہ کا ذکر ہو رہا تھا، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تجارت کی پیشکش کی کہ میرا سامان لے کے جائیں کسی ملک میں اور اس کو فروخت کر کے لائیں. اسی سفر میں ان کا ایک غلام بھی تھا آپ کے ساتھ، میسرہ. شاباش، میسرہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کے گئے ان کا سامان اور بڑے اچھے طریقے سے ڈیلنگس کی، ان کی جو بھی تھی سامان تجارت ان کا جو تھا وہ بڑا اچھا ان کو نفع لا کے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیا. تو جو غلام تھا ان کے ساتھ، وہ چونکہ آپ کے ساتھ ساتھ تھا، اس نے آپ کی ساری عادات و اطوار کو بھی نوٹ کیا کہ آپ کس طرح سے لوگوں کے ساتھ بتایا تھا واپس آ کے. شاباش. دیکھیں مطلب بزنس ایک سائڈ پہ، تجارت کا جو بھی نفع آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کمایا ان کو واپس لا کے بالکل پورے ایمانداری کے ساتھ جو دیا وہ ایک طرف، لیکن اس سے ہٹ کے جتنی بھی آپ کی عادات و اطوار تھی نا، وہ غلام اتنا متاثر ہوا ان چیزوں سے کہ اس نے آ کے اپنی مالکن کو یعنی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا. تو وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت سے بہت زیادہ متاثر ہوئی اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا پیغام بھیجا تھا، شادی کا. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کتنی تھی؟ 25 سال. اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک کتنی تھی؟ 40 سال. یعنی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے 15 سال بڑی تھی. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا حضرت ابو طالب سے مشورہ فرمایا اور ان کی اجازت سے ان کے ساتھ شادی کر لی، حضرت خدیجہ کے ساتھ. ٹھیک ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی شادی تھی. ہاں جی، بڑی تھی، وہ تو ان سے بڑی تھیں. یہی چیز میں آپ کو کہنے لگی تھی کہ آپ کے ذہن میں مجھے پتا تھا یہ سوال آئے کہ فوراً سے پہلے دیکھیں وہ کتنی بڑی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے. لیکن کیا ہے کہ بیٹا کچھ معاملات جو ہوتے ہیں وہ مطلب عمروں کی قید سے آزاد ہوتے ہیں، ان میں یہ چیزیں نہیں دیکھی جاتی. انہوں نے کیا چیز دیکھی؟ حضرت خدیجہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت، ایمانداری، آپ کی شخصیت کے اچھے اور صاف جو تھے وہ دیکھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کی جو خواہش تھی اس کا احترام کیا، ان کی نکاح کی جو خواہش تھی، کیونکہ پیغام تو انہوں نے بھیجا تھا نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اس لیے. اور پھر یہ بھی ہے کہ آپ دیکھیں کہ ایج کا اتنا ڈفرینس ہونے کے باوجود، اتنی زیادہ مطلب دونوں میں ایج گیپ تھا، لیکن اس کے باوجود جب تک حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری شادی نہیں کی تھی. اس قدر محبت کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ سے. اوکے. پھر اس کے بعد ایک اہم واقعہ پیش آیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی کے بعد. یہ ایک الگ ٹاپک ہے کہ آپ دونوں کی کس قدر مطلب کامیاب شادی رہی، بہت زیادہ ایک دوسرے کے اوپر اعتماد کرتے تھے، پیار محبت کرتے تھے. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہونا شروع ہوئی تھی، تو جب آپ نے اسلام یہ بتایا تھا کہ اللہ کی طرف سے ایسے مجھے ایک پیغام ملا ہے، تو آپ کو پتہ ہے نا سب سے پہلے ایمان کون لایا تھا؟ حضرت خدیجہ. حضرت خدیجہ نے اسلام قبول کیا تھا نا سب سے پہلے. جو جنہوں نے آپ کی نبوت کی تصدیق کی تھی وہ خواتین میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، اور مردوں میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بیٹا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تصدیق کی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کی، آپ کی نبوت کی. اینی ویز یہ تو اب نبوت کے بعد کی ذکر ہے. ابھی ہم جو بات کر رہے ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے لے کر اور ان کی نبوت سے پہلے کے ادوار کا ہم ذکر ہو رہا ہے. پھر اس کے بعد ایک اہم واقعہ پیش آیا تھا حجر اسود کا. پتہ ہے نا، یہ بھی بڑا آپ نے پچھلے دنوں میں بھی ہم نے اس ٹاپک کو بہت زیادہ کیا ہے. آپ نے کہ ٹیسٹ بھی ہوئے ہیں اس سے ریلیٹڈ کہ جب بارشیں ہوئیں عرب میں بہت زیادہ، تو خانہ کعبہ کی جو دیواریں تھیں جو پرانی تھیں وہ گر گئی تھیں. تو حجر اسود جو تھا اس کی تنصیب کا مسئلہ پیش آیا تھا. ٹھیک ہے، حجر اسود بیسیکلی ایک پتھر ہے نا مقدس، جس کو ایک جگہ سے اٹھا کے دوسری جگہ پہ، پھر جب نیا خانہ کعبہ تعمیر ہوا تو اس جگہ پہ لے جا کے اس مقدس پتھر کو رکھنا تھا، لگانا تھا. اس کو نصب کرنا کہتے ہیں، کسی جگہ پہ لے جا کے اس کو فکس کر دینا جسے ہم کہتے ہیں، یا لگا دینا کسی چیز کو. تو جتنے بھی قریش کے معزز سردار تھے یا لوگ تھے، ان سب کی خواہش تھی کہ یہ مقدس فریضہ جو ہے نا وہ سر انجام دیں، کیونکہ ظاہر ایک بہت بڑی سعادت کی بات تھی، یہ بڑا مقدس کام تھا. تو اسی بات پہ بحث و تکرار جاری تھی. تو جتنے لوگ تھے پھر سب نے کہا، بزرگوں نے مل کے یہ طے کیا کہ چلیں ایک
कर लेते हैं मुआहदा आपस में कि कल सुबह जो भी शख्स सबसे पहले खाना काबा में दाखिल होगा वही ये फरीज़ा सर अंजाम देगा। तो क्या हुआ कि जब फजर की अजान के बाद तमाम सरदार जो थे कबीलों के, वो जब खाना काबा में पहुँचे तो उन्होंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले से वहाँ पे मौजूद हैं। मतलब इस कदर शौक़ और इस कदर सादत की बात थी सबके लिए, तो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उसमें इस पूरे प्रोसेस में जो थी वो शिरकत की थी। चनाचे चूँकि तय ये पाया था कि जो सबसे पहले आएगा वही ये काम करेगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फिर ये ज़ाहिर है वो जिम्मेदारी आयद हुई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको चादर मुबारक में रखा और सबसे कहा कि वो इसका कोना पकड़ें और इसको फिर ले जाके उन्होंने अपनी जगह पे जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से अपने दस्ते मुबारक से नस्ब कर दिया था। ये थी हजर अस्वद की तनसीब का जो वाक़या था वो ये था। क्या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत अमली की वजह से देखें, मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर ये नहीं कहा कि नहीं मतलब पहले से तय थी तो मैं ही करूँगा सारा, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने सारे लोगों को उसमें शरीक किया था। जब चादर के कोने पकड़े तो सब लोग उसमें शरीक हो गए ना इस मुक़द्दस काम में। फिर किसी को ये एतराज़ भी नहीं रहा कि आपने हमें शामिल नहीं किया, हमें नहीं किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मतलब इस कदर हिकमत अमली से और इस कदर दानाई का सबूत दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि सबको उसमें शामिल भी किया और सब इस बात से खुश भी हो गए थे। ये बहुत एक अहम वाक़या था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले। और ये तमाम वाक़यात इनका ज़िक्र हुआ है बेटा, ये इस कदर मतलब एक मोजज़ाती थे, इस कदर लोगों के लिए नाकाबिले यकीन थे कि आम दुनिया से, आम लोगों से, आम बच्चों से हट के होते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी वाक़यात होते थे। अब समझ आया सारा आपको? हम नबूवत का जिक्र बेटा इसलिए नहीं कर रहे कि फिर टॉपिक हमारा बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। नबूवत के बाद का जिक्र हम इंशाल्लाह फिर किसी एक और सेशन में कर लेंगे, एक और इस पर जो है डिस्कशन कर लेंगे। अभी मैंने आपके साथ ये सारी बातें करने का मकसद ये था कि ये महीना चूँकि 12 रबीउल अव्वल का चल रहा है, 12 रबीउल अव्वल का दिन आने भी वाला है, तो आप लोग सारे जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा महफ़िल नात का एहतमाम करें, दुरूद पाक पढ़ें। बेटा ट्यूसडे को, मंगल को है 12 रबीउल अव्वल। अब आज हमारी जितनी भी बात हुई है इसमें किसी किस्म की कोई पूछने वाली बात, कोई आपको बात समझ में आई हो? एक दो चीज़ें हैं जो इसमें थोड़ी आप लोगों के लेवल के लिहाज से मुश्किल हैं। एक हल्फुल फजूल का जो वाक़या था वो थोड़ा सा जो है वो आप लोगों अभी छोटे हो उस चीज़ को समझने के लिए, और दूसरा बेटा ये जो था हजर अस्वद की तनसीब का जो था। लेकिन यह है कि मैंने कोशिश की है कि आपको आसान से आसान लफ्ज़ों में जितना अच्छा समझा सकूँ मैं समझाऊँ आपको, और आपको बात जो है वो समझ भी आ जाए। तो कोशिश किया करें कि हर ज़िंदगी के हर मरहले में किसी भी छोटे से छोटे काम से लेकर बड़े काम तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी किया करें, उनकी बातों को जहन में रखा करें कि इस मकाम पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह से कितनी हिकमत अमली का मुज़ाहरा किया था। ठीक है, चलें बेटा आज का लेसन ख़त्म करते हैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी के हर इम्तहान में कामयाब करें और आपको सिरात मुस्तकीम पे चलने की तौफीक अता फरमाएं। आमीन या रब्बुल आलमीन।